السلام علیکم، ہائے گائز، عبد الرزاق سر، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل انگلش بول چال میں آپ کا استقبال ہے، آپ تمام کا استقبال ہے، اور آپ تمام کو میں بہت ساری مبارکبادی دینا چاہوں گا، کیونکہ ہم نے کل اور پرسوں دو دن میں جو ہم نے کوئز لی تھی آن لائن ٹیسٹ کی، اس میں بہت سارے بچوں نے حصہ لیا، اس میں تقریباً 200 سے قریب بچوں نے حصہ لیا اور اچھی طرح سے انہوں نے ٹیسٹ دی، بہت سارے ایسے جو بچے تھے جنہوں نے 100 میں سے 100 نمبرات لے کر آئے، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے اتنا زیادہ اس کو رسپانس کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بہت سارے بچوں نے ٹیسٹ کو 2 مرتبہ یا 3 مرتبہ دیا ہے، جس کا ریکارڈ بھی میرے پاس ہے۔ جو بچے کم مارکس لائے تھے انہوں نے ڈبل دوبارہ ٹیسٹ دے کر زیادہ مارک حاصل کیے۔ ہم کو اپنا ایویلویشن کرنا تھا، خود کا ایویلویشن کرنا ہے کہ ہم کو کتنا آتا ہے، یہ سمجھنا ہے۔ اس کو ہم کو پورے پبلش کرنا نہیں ہے، نہ ہی ہم کو اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے کہ دیکھو ہم اتنا زیادہ مارکس لے کر آئے۔ ہم کو بس یہ بات یہاں سمجھنا ہے کہ مجھے کتنا آتا ہے اور میرے اندر کیا امپرومنٹ لانا چاہیے، اس لیے یہ ٹیسٹ لی گئی تھی۔ تو الحمدللہ بہت سارے بچوں نے 100 میں سے 100 نمبرات لائے، بہت مجھے خوشی ہوئی۔ اس میں پرائمری لیول کے بچے بھی تھے اور کچھ ٹیچرز بھی اس کے اندر شامل تھے، تو جنہوں نے بہت اچھا رسپانس کیا۔ اور بھی جو ہمارے ایسے ویڈیو ویورس ہیں جو ہمارے ویڈیو دیکھتے ہیں اور جو ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی اس کی لنک جو ہے ہمارے کمیونٹی گائیڈ لائنس کے چینل میں، ہمارے یوٹیوب چینل کے اندر کمیونٹی گائیڈ لائنس کے اندر بھی دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو لنک دی گئی ہے، آپ وہاں سے بھی آن لائن ٹیسٹ دے کر ہم کو سرٹیفکیٹ سینڈ کر سکتے ہیں۔ مجھے ان ایسے 3 جو اسٹوڈنٹس تھے، جو 3 ہمارے ایسے ویورس تھے جنہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، بہت سارے اس میں سے آپ کو میں آپ کا اس کے سامنے آپ کو ایک چارٹ دکھاتا ہوں، جس میں بہت سارے بچے ایکسلنٹ دے، اس کے بعد بہت سارے بچوں نے گڈ کنڈیشن میں ٹیسٹ دیا ہے، اور کچھ بچوں نے ویری گڈ کنڈیشن میں دیا ہے، اور کچھ جو تھے کمزور تھے، لیکن انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد ساری باتیں ساری چیزیں سیکھ لیں گے اور اچھی طرح سے رزلٹ لائیں گے، میں امید کرتا ہوں۔ جو 3 بچے اسٹوڈنٹ تھے جن کا میں آپ کے سامنے نام لینا چاہوں گا، سب سے پہلے جو ہمارے ویورس تھے جنہوں نے ٹیسٹ دیا ہے، انہوں نے سب سے فاسٹ ٹیسٹ دی ہے اور سب سے کم وقت میں انہوں نے ٹیسٹ دیا ہے، جن کا نام ہے رویش قاضی۔ رویش قاضی انہوں نے 100 میں سے 100 نمبرات لیے ہے، اور انہوں نے صرف محض 3 منٹ 22 سیکنڈ کے اندر انہوں نے یہ ٹیسٹ دیا ہے اور اچھے نمبرات سے کامیاب ہوا۔ میں ان کو کانگریجویشن کہتا ہوں، ان کو مبارکبادی دیتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے ہمارے ویورس ہیں فہمینہ بیگم عبدالجلیل، انہوں نے بھی 3 منٹ 34 سیکنڈ کے اندر یہ ٹیسٹ کو دیا ہے اور 100 میں سے 100 نمبرات لائے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر ہمارے میرے دوست ہیں وسیم ساورٹ کو، جو ٹیچر ہیں روہا میں، وہ جاب کرتے ہیں، تو ان کو بھی میں مبارکبادی دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھا ٹیسٹ دے کر ہمیں رسپانس کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کچھ بچوں نے نام نہیں لکھا ہے، ان کو بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نام کس طرح سے لکھنا ہے، آپ کو میں پریکٹیکلی کر کے دکھاؤں گا۔ تو چلیے ہم ویڈیو اسکرین پر چلتے ہیں، سب سے پہلے ہم اپنا ٹیسٹ اوپن کریں گے، اب لنک سے جب اوپن کرتے ہیں ٹیسٹ، تو میں ٹیسٹ اوپن کر لیتا ہوں۔ اب میں پوری ٹیسٹ نہیں دوں گا، میں آخر کا ایک ٹیسٹ کا ایک کوشچن حل کرتا ہوں تاکہ سرٹیفکیٹ سامنے آ جائے۔ میں ایک لاسٹ آپشن سلیکٹ کرتا ہوں، اس کے بعد اس کو سبمٹ آنسر کرنا ہے، جب ہمارا آنسر کریکٹ دکھائے گا پھر مجھے ویو مائی رزلٹ کرنا ہے، تو ہمارے سامنے رزلٹ شو ہو جائے گا۔ دیکھیے رزلٹ شو ہو گیا۔ اب یہاں پر ایک چھوٹا سا ایک نیچے لکھا ہوا دکھ رہا ہے کہ ایڈ یور نیم ٹو سرٹیفکیٹ، وہاں پر آپ کو پینسل پر کلک کرنا ہے اور اپنا نام لکھنا ہے، اپنا جو بھی نام آپ کو سرٹیفکیٹ پر چاہیے وہ نام ہم لکھیں گے، کی پیڈ سامنے ہمارے شو ہو جائے گا، اور نام لکھنے کے بعد ہم کو اس کو سبمٹ کر دینا ہے۔ جیسے ہم سبمٹ کریں گے سرٹیفکیٹ ہمارے سامنے آ جائے گا اور اس پر ہمارا نام لکھا ہوا آ جائے گا۔ اس طرح سے ہم اپنا نام سرٹیفکیٹ پر آسانی کے ساتھ لکھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اب یہ سمجھ آیا ہوگا کہ کس طرح سے سرٹیفکیٹ پر نام لکھا جاتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ایسے ہمارے ساتھ بنے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔